बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। प्यारे दोस्तों, कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने जिन वाक़यात का जिक्र किया है उनमें हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या सबसे तवील है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के मुखलिस पैगंबर हैं। उन्हें अल्लाह से हम कलाम होने का शरफ भी हासिल है। आपका किस्सा कुरान करीम की 73 सूरतों में जा बजा फैला हुआ है। अल्लाह तबारक व तआला सूरतुल क़सस आयत 1 से 3 में फरमाता है, ये किताब रोशन की आयतें हैं। ऐ पैगंबर, हम तुम्हें मूसा और फिरौन के कुछ हालात मोमिन लोगों के लिए सही सही सुनाते हैं कि फिरौन ने मुल्क में सर उठा रखा था और वहां के बाशिंदों को गिरोह गिरोह बनाकर रखा था। उनमें से एक गिरोह को यहाँ तक कमजोर कर दिया था कि उनके बेटों को ज़बह कर दिया करता था और उनकी लड़कियों को जिंदा रहने देता था। बेशक वह मुफसिदों में था। दोस्तों, फिरौन मिस्र की तारीख का वह बदबख्त बादशाह था जिसने इक्तिदार संभालते ही खुदाई का दावा कर दिया। उसने मिस्र के लोगों को इकट्ठा किया और हुक्म दिया कि अब हर घर में मेरी पूजा की जाए और मेरी ही इबादत हो। प्यारे दोस्तों, उस वक्त मिस्र की एक कौम जो कि तादाद में बहुत ज्यादा थे, फिरौन को खुदा मानने लगे और फिरौन की पूजा करने लगे। यह लोग खिप्ती कहलाते थे, लेकिन उस वक्त चंद लोग ऐसे भी थे जिनके दिल ईमान के नूर से मुनव्वर थे और उन्होंने फिरौन को खुदा मानने से इनकार कर दिया। लिहाजा फिरौन ने इन चंद मुसलमानों को अपना गुलाम बना लिया और इन पर अपना जुल्म सितम करना शुरू कर दिया। मिस्र का सबसे मुश्किल और बारीक काम फिरौन इन मुसलमानों से करवाता और इन पर तरह तरह के जुल्म सितम करता। जादूगरों से मुकाबले में जब फिरौन और उसके सरदारों को मूसा अलैहिस्सलाम को हराने में नाकामी हुई तो फिरौन ने अपनी कौम में ऐलान किया, ऐ कौम, क्या मैं मिस्र के ताज व तख्त का मालिक नहीं हूँ? मेरी हुकूमत के कदमों के नीचे ये नहरें बह रही हैं। क्या तुम मेरे इस जलाल को नहीं देखते? अब बताओ, क्या मैं बुलंद व बाला हूँ या जिसको न इज्जत नसीब और जो बात भी साफ न कर सकता हो? अगरचे अपने खुदा के यहाँ इज्जत वाला है तो क्यों उस पर सोने के कंगन नहीं गिरते या फरिश्ते ही उसके सामने पर बांध कर खड़े नहीं होते? एक रिवायत के मुताबिक उसने तमाम जादूगरों से कहा कि मुझे रब मान लो, नहीं तो मैं तुम्हें कत्ल करवा दूंगा। लेकिन तमाम जादूगर अपने ईमान पर साबित कदम रहे। इस पर उसने सारे जादूगरों को आग में फिकवा दिया। मूसा अलैहिस्सलाम की तौहीन व तज़लील होने लगी और फिरौन ने अपने रब और माबूद होने की जोर शोर से तबलीग शुरू कर दी। तब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर वही आई कि फिरौन को इत्तला कर दो कि अगर तुम्हारा यही तौर तरीका रहा तो बहुत जल्द तुम पर अल्लाह का अजाब नाजिल होने वाला है। चुनांचे उन्होंने जब इस पर भी ध्यान न दिया तो अब एक के बाद एक अल्लाह के अजाब आने लगे। यह देखकर फिरौन और उसकी कौम ने यह तरीका अख्तियार किया कि जब अल्लाह का अजाब किसी एक शक्ल में जाहिर होता तो फिरौन और फिरौन की कौम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से वादा करने लगती, अच्छा हम ईमान ले आएंगे, तुम अपने खुदा से या दुआ कर कि यह अजाब जाता रहे। और जब वह अजाब जाता रहता तो फिर सरकशी और नाफरमानी पर उतर आते। फिर अजाब जब दूसरी शक्ल में आता तो कहते कि अच्छा हम बनी इसराइल को आजाद करके तेरे साथ रवाना कर देंगे, दुआ कर कि यह अजाब खत्म हो जाए। और जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ से उनको फिर मोहलत मिल जाती और अजाब खत्म हो जाता तो फिर उसी तरह मुखालफत पर उतर आते। और इस तरह अल्लाह की ओर से अलग अलग किस्म के निशान जाहिर हुए और फिरौन की कौम को बार बार मोहलत दी जाती रही। कुरान उन 7 अजाब की निशानियों का इस तरह जिक्र करता है, और हमने पकड़ लिया फिरौन वालों को अकालों में और मेवों के नुकसान में ताकि वे नसीहत माने। फिर हमने भेजा उन पर तूफान और टिड्डी चीचड़ी और मेढक और खून, बहुत सी निशानियां अलग अलग दी। दोस्तों, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम एक मुद्दत दराज तक फिरौन को हिदायत फरमाते रहे
اور آیات و معجزات دکھاتے رہے، مگر اس نے حق کو قبول نہیں کیا، بلکہ اس کی شرارت اور سرکشی اور زیادہ بڑھتی گئی۔ چونکہ بنی اسرائیل نے اس کی خدائی کو تسلیم نہیں کیا تھا، اس لیے اس نے ان مومنین کو ظلم و ستم کا شکار زیادہ بنایا۔ تنگ آ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خداوند قدوس کے دربار میں اس طرح سے دعا مانگی: اے میرے رب، فرعون زمین میں بہت سرکش ہو گیا ہے اور اس کی قوم نے عہد شکنی کی ہے، لہذا تو انہیں ایسے عذابوں میں گرفتار فرما دے جو ان کے لیے سزاوار ہو اور میری قوم اور بعد والوں کے لیے عبرت ہو۔ روایات بتاتے ہیں کہ فرعون کا تکبر، غیظ و غضب اور ظلم و ستم اس انتہا کو پہنچ چکا تھا کہ وہ حضرت موسیٰ اور ان کے ساتھیوں کے خون کے پیاسے ہو گئے تھے۔ جب معاملہ اس حد تک پہنچ گیا کہ عذاب کی باتیں بھی فرعون اور فرعون کی قوم پر اثر نہ ڈال سکی، تو اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ تم بنی اسرائیل کو مصر سے نکال کر باپ دادا کی سرزمین کی طرف لے جاؤ۔ اس لیے حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر راتوں رات لال ساگر کے راستے پر ہو لیے۔ تقریباً 6 لاکھ سے زیادہ لوگ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ تھے۔ روانہ ہونے سے پہلے مصری عورتیں کے زیورات اور قیمتی چیزیں جو ایک تہوار میں ادھار لیے تھے وہ بھی واپس نہ کر سکے کہ کہیں مصریوں پر اصل حال نہ کھل جائے۔ فرعون کو جب خبر ملی تو وہ بھی اپنی لشکر کے ساتھ موسیٰ علیہ السلام کے پیچھے ہو لیا۔ فرعون کے ساتھ تقریباً 10 لاکھ کا لشکر تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم یہ دیکھ کر گھبرانے لگی۔ موسیٰ علیہ السلام سے بولی کہ اب کیا ہوگا؟ آگے سمندر ہے، پیچھے فرعون ہے۔ پیارے دوستو، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو تسلی دی اور کہا کہ ڈرو نہیں، اللہ کا وعدہ سچا ہے، وہ تم کو نجات دے گا اور تم ہی کامیاب ہوں گے۔ اور پھر اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ پھیلا کر دعا کرنے لگے۔ اللہ کی وحی نے موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنی لاٹھی کو پانی پر مارو تاکہ پانی پھٹ کر بیچ میں راستہ نکل آئے۔ چنانچہ انہوں نے ایسا ہی کیا۔ جب موسیٰ علیہ السلام نے سمندر پر اپنا عصا مارا تو پانی پھٹ کر دونوں طرف 2 پہاڑوں کی طرح کھڑا ہو گیا اور بیچ میں راستہ نکل آیا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حکم سے تمام بنی اسرائیل اس میں اتر گئے اور سوکھی زمین کی طرح دریا کے پار چلے گئے۔ فرعون نے یہ دیکھا تو اپنی قوم سے مخاطب ہو کر کہنے لگا، یہ میری کرشمہ سازی ہے کہ بنی اسرائیل کو تم جا پکڑو، اس لیے بڑھے چلو۔ چنانچہ فرعون اور اس کی پوری فوج بنی اسرائیل کے پیچھے اسی راستے پر چل پڑی۔ لیکن اللہ تبارک و تعالی کی کرشمہ سازی دیکھیے کہ جب بنی اسرائیل کا ہر آدمی دوسرے کنارے پر سلامتی کے ساتھ پہنچ گیا تو پانی اللہ کے حکم سے پھر اپنی اصلی حالت پر آ گیا، اور فرعون اور اس کی تمام فوج جو ابھی بیچ ہی میں تھی ڈوب گئی۔ دوستو، جب فرعون ڈوبنے لگا اور اسے عذاب کے فرشتے سامنے نظر آنے لگے تو پکار کر کہنے لگا، میں اسی ایک خدا پر جس کا کوئی شریک نہیں ایمان لاتا ہوں جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے ہیں، اور میں فرما برداروں میں سے ہوں۔ مگر یہ ایمان چونکہ حقیقی ایمان نہ تھا بلکہ پچھلے فریب کاریوں کی طرح نجات حاصل کرنے کے لیے یہ بھی ایک ڈاواں ڈول بات تھی، اس لیے اللہ کی طرف سے یہ جواب ملا۔ اب یہ کہہ رہا ہے، حالانکہ اس سے پہلے جب اقرار کا وقت تھا اس نے انکار اور خلاف ورزی ہی کرتا رہا، اور حقیقت میں تو فساد پیدا کرنے والوں میں سے ہے۔ یعنی اللہ کو خوب معلوم ہے کہ وہ مسلمین میں سے نہیں بلکہ فساد پیدا کرنے والوں میں سے ہے۔ دوستو، حقیقت میں فرعون کی یہ پکار ایسی پکار تھی جو ایمان لانے اور یقین حاصل کرنے کے لیے نہیں بلکہ اللہ کے عذاب کو دیکھ لینے کے بعد اضطراری اور بے اختیاری کی حالت میں نکلتی ہے۔ سورہ یونس میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، بس یہ اس وقت تک ایمان نہ لائے جب تک اپنی ہلاکت اور عذاب کو آنکھوں سے دیکھ نہ لے۔ اللہ نے کہا، بے شک تم دونوں کی دعا قبول کر لی گئی۔
اس موقع پر فرعون کی پکار پر اللہ کی اور سے یہ بھی جواب دیا گیا کہ تو آج بچا لیں گے ہم تیرے جسم کو تاکہ تو ہو جائے ان لوگوں کے لیے عبرت جو تیرے پیچھے آنے والے ہیں۔ دوستو، اللہ تبارک و تعالی کی بیان کی ہوئی نشانی ہزاروں سال کے بعد صحیح ثابت ہوئی، اور ذرائع کے مطابق فرعون کی لاش 1881 عیسوی میں بحر احمر سے نکلی اور آج بھی مصر کے عجائب گھر میں موجود ہے۔ یاد رہے کہ فرعون نے خدا ہونے کا دعویٰ کیا تھا اور اللہ نے اسے غرق کر کے نشان عبرت بنا دیا۔ یہ واقعہ آج سے 3500 سال پہلے پیش آیا تھا۔ فرعون کے ڈوب کر مرنے کے بعد سمندر نے اللہ کے حکم سے اس کی لاش کو سمندر کے باہر پھینک دیا، جبکہ باقی لشکر کا کوئی نام و نشان نہ ملا۔ مصریوں میں سے کسی شخص نے ساحل پر پڑی اس کی لاش کو پہچان کر اہل دربار کو بتایا۔ فرعون کی لاش کو محل پہنچایا گیا۔ درباریوں نے مسالے لگا کر اسے تابوت میں رکھ کر محفوظ کر دیا۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے عذاب سے بچائے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔